औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ अली नज़ीर और आप देख रहे हैं मोमिन इस्लामिक वज़ाइफ यूट्यूब चैनल। दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली को, प्यारे वतन पाकिस्तान को, इसमें बसने वालों को और हर मुसलमान के लिए ज़रूर दुआ किया करें, ज़रूर याद रखा करें। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए आसानी फरमा दे, पाकिस्तान की खैर कर दे, ताकि क़यामत इसमें बसने वालों की और पाकिस्तान को हमेशा सलामत रखे, खुशहाल रखे। जिन मुश्किलों में, जिन परेशानियों में पाकिस्तान आ गया है, अल्लाह ताला गैब के ख़ज़ानों से मेरे प्यारे वतन की ज़रूर मदद करे। आज जो आपकी खिदमत में अमल लेकर आया हूँ, वजीफ़ा लेकर आया हूँ, ये नाराज़गी को ख़त्म करके उसे मोहब्बत में बदल देने के लिए बहुत ही मुजरब है। अगर आपका कोई अपना आपसे नाराज़ हो गया है किसी भी बात पे और आप चाहते हैं कि दोबारा सुलह हो जाए, तो ये अमल कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला जो इंसान नाराज़ हुआ है उसके दिल में नफ़रत जो पैदा हो गई है, जो गुस्सा है, जो रंजिश है, वो ख़त्म हो जाएगी। उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो जाएगी। बहुत ही मुजरब और बहुत ही जल्दी असर करने वाला ये अमल है। मैं आप सबसे एक गुजारिश ज़रूर करूँगा कि मैं अक्सर अपनी वीडियो में बच्ची की शादी के लिए बता देता हूँ। अगर किसी की शादी मैं करवा रहा हूँ, कोशिश होती है कि महीने में कम से कम 1 या 2 बच्चियों की शादी का कोई बंदोबस्त कर दिया जाए। तो इस बार भी इतवार वाले दिन, संडे वाले दिन एक बच्ची की शादी है दिन के टाइम। अगर कोई मेरा भाई बहन उसकी मदद करना चाहता है, चाहे 100 रुपये से, चाहे 1000 से, चाहे 10,000 से, या अल्लाह ने अगर आपको ज़्यादा दिया है, आप अल्लाह की राह में ज़्यादा देना चाह रहे हैं, तो आप दे सकते हैं। मेरे व्हाट्सएप पर रब्ता करके अगर कोई ख़ुद जाकर मदद करना चाहता है तो ज़रूर कर सकता है। लेकिन कोई ऐसे मेरे भाई बहन जो मदद करते वक्त वीडियोस बनाते हैं, तस्वीरें उतारते हैं, उनको बिल्कुल इजाज़त नहीं है। मदद तो इस तरह करनी चाहिए कि जब आप दाएं हाथ से मदद करें तो बाएं को ना पता चले, और अगर बाएं से करते हैं तो दाएं को ना पता चले। लेकिन जब आप वीडियोस बनाते हैं, तस्वीरें बनाते हैं, दूसरों को दिखाते हैं कि मैंने ये मदद की, तो सबसे पहले तो आप उसकी गुर्बत का तमाशा बना रहे होते हैं, जिसकी तस्वीर उतारते हैं, और फिर आप सिर्फ़ दुनियादारी के लिए अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं, जिसका कोई फ़ायदा नहीं है। फ़ायदा तभी होगा जब आप नेक नीति से अल्लाह की राह पे ख़र्च करें, लेकिन आपका मकसद सिर्फ़ नेकी हो, ना कि शोहरत हो। तो ऐसी शोहरत किसी काम की नहीं है जो किसी गरीब का मज़ाक उड़ाए। तो जो मेरे भाई बहन इस बहन की, इस बेटी की मदद करना चाहते हैं, चाहे वो पाकिस्तान से हैं, चाहे वो बाहर से हैं, व्हाट्सएप पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इंशाअल्लाह जैसे भी आप उनकी मदद कर सकते हैं ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी करे। आपके घर में अगर बेटी है, बहन है, तो उसके लिए आसानी फरमा दे। अगर नहीं भी है तो बहुत सारे लोग जिनके यहाँ बेटियाँ नहीं हैं, वो बेटी को तरसते हैं। ये हकीकत है, क्योंकि मैं ख़ुद बाप हूँ लेकिन बेटी नहीं है। लेकिन एक दिल में चाहत थी, खुशी थी कि मेरी भी बेटी होती, लेकिन शायद अल्लाह ने मुझे इससे महरूम रखा। बहरहाल मेरी दुआएं सब बहनों के लिए, सब बेटियों के लिए, अल्लाह उनकी किस्मत अच्छी करे, उनके नसीब अच्छे करे। जो मेरे भाई बहन परेशान हो गए हैं अपनी बच्ची की, बहन की शादी की वजह से, अल्लाह उनके लिए आसानी फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। कोशिश तो ये करनी चाहिए कि छोटी छोटी बातों पे, जहाँ मोहब्बत हो, दोस्ती हो, रिश्तेदारी हो, इंसान दरगुज़र कर जाए। अल्लाह ताला माफ़ करने वालों को पसंद फरमाता है। अगर किसी से गलती हो गई है तो आपको माफ़ कर देना चाहिए। सोने से पहले सबको माफ़ करके सोना चाहिए, चाहे किसी की गलती थोड़ी है, किसी की ज़्यादा है। लेकिन अगर किसी अपने से हो जाए तो ज़रूर
اسے معاف کر دینا چاہیے۔ اگر آپ معاف نہیں کرتے تو اس کے دل میں بھی آپ کے لیے پتہ نہیں کیا کیا غلط خیال آ سکتے ہیں، آپ کی عزت کم ہو جاتی ہے، اس کو تکلیف پہنچ سکتی ہے۔ تو کوشش کریں جن کے ساتھ آپ کا رشتہ ہے، چاہے محبت کا ہے، دوستی کا ہے، رشتہ داری ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کرنا سیکھیں، درگزر کرنا سیکھیں۔ اسلام ہمیں برداشت کا سبق دیتا ہے، تو برداشت کرنا سیکھیں۔ بے شک جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں یہاں پہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر سکے بہن بھائیوں میں، کزنز میں، میاں بیوی میں، دوستوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے، ناراضگی ہو جاتی ہے۔ وہ جھگڑا ناراضگی بہت لمبی چلتی ہے، آنے والی نسلیں بھی اسی میں پھر ایک دوسرے سے دور ہو جاتی ہیں۔ تو خدا کا واسطہ ہے ایسی چیزوں سے دور رہیں۔ ہم مسلمان ہیں اور ہم بہن بھائی ہیں آپس میں۔ ہم دیکھیں تو چاہے ہم ایک ملک کے نام بھی ہوں، لیکن اگر مسلمان ہیں تو اس کو اپنا بھائی سمجھیں، اپنی بہن سمجھیں۔ اگر پاکستان میں بھی ہیں تب بھی ہم رشتہ دار، اگر خون کا رشتہ نہیں بھی ہے تو پھر بھی ہم ایک دوسرے کو بھائی بہن سمجھیں، ایک دوسرے کی بات پر درگزر کریں، تو یقین کریں ہمارا معاشرہ ویسے ہی صاف ہوتا جائے، ہمارے معاشرے میں لڑائی جھگڑا ویسے ہی ختم ہو جائے۔ لیکن ظاہر سی بات ہے جیسے جیسے سختی بڑھتی ہے، اسلام سے دور ہوتے ہیں، ہمارے میں غصہ زیادہ آتا ہے، پھر اسی غصے میں ہم بہت سارے رشتے کھو دیتے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہو گیا ہے کہ کوئی آپ کا اپنا ناراض ہو گیا ہے کسی بات پہ، تو آپ یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ اس کے دل میں غصہ ختم ہو جائے گا اور محبت پیدا ہو جائے گی۔ عمل اس طرح ہے کہ نماز عصر کے بعد کسی بھی دن یہ عمل کر سکتے ہیں، نماز عصر کے فوراً بعد۔ اگر عصر کے ٹائم آپ بزی ہوتے ہیں، نہیں ٹائم ہوتا، جاب ہے، مجبوری ہے، تو پھر مغرب کے ٹائم، ورنہ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو پھر عصر کے ہی ٹائم آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ نماز ادا کر لیں، دعا کر لیں، اس کے بعد کوئی میٹھی چیز لے لیں۔ اگر آپ اسے کھلا سکتے ہیں، جو وہ پسند کرتا ہے تو وہ میٹھی چیز لے لیں۔ اگر نہیں بھی کھلا سکتے تو پھر بھی آپ نے وہی میٹھی چیز لینی ہے جو اس کو پسند ہو، وہ اپنے سامنے رکھ لیں۔ 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، نماز والا درود ابراہیمی۔ اس کے بعد 101 بار سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے آپ نے، جسے الحمد شریف کہتے ہیں ہم۔ 101 بار پڑھنے سے پہلے ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس کے بعد 100 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد پھر 11 بار درود شریف پڑھ کے اپنی نیت پہلے باندھ لیں کہ جس کے لیے کر رہے ہیں یا کر رہی ہیں آپ، نیت باندھ لیں کہ یا اللہ اس کے دل میں میری محبت ڈال دیں۔ آپ اس میٹھی چیز پہ دم کر دیں۔ اگر تو آپ اسے کھلا سکتے ہیں تو وہ تھوڑا تھوڑا کر کے اسے بھی کھلا سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ ایک ہی بار سارا کھلا دیا جائے، عمل ایک بار ہی کافی ہے، آپ اسے کھلا دیں۔ انشاءاللہ جو غصہ ہے وہ فوراً ختم ہو جائے گا، اور وہ آپ سے جو پہلے محبت تھی اس سے زیادہ محبت ہو جائے گی اس کی انشاءاللہ۔ اگر فرض کیا جو ناراض ہے آپ سے وہ دور رہتا ہے، آپ کھلانا ناممکن ہے، تو آپ اس کی پسندیدہ میٹھی چیز پہ دم کر دیں۔ چیز کی کوانٹٹی کتنی بھی ہو، چاہے تھوڑی سی ہو زیادہ ہو، وہ آپ کی مرضی ہے۔ اگر آپ کے پاس زیادہ کے پیسے ہیں تو تھوڑی زیادہ لے لیں، کم کے پیسے ہیں تو بالکل تھوڑی لے لیں۔ تو اسی طرح آپ نے پڑھ کے دم کرنا ہے، دعا کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے وہ جو میٹھی چیز ہے، باہر یا گھر کے اندر آپ کو کوئی کیڑے نظر آتے ہیں تو ان کو ڈال دیں، وہ انشاءاللہ اس کو کھا لیں گے۔ ظاہر ہے میٹھی چیز ہے، وہ کھا لیتے ہیں، تو انشاءاللہ ان کے کھانے کے بعد بھی یہی اثر ہوگا جیسے آپ نے اس کو کھلا دیا ہے۔ لیکن آپ نے تصور کر کے دم کرنا ہے اور دعا ضرور اللہ کے حضور کرنی ہے۔ آپ اس عمل کو ایک ہی بار کر لیں، کافی ہے۔ اگر فرض کیا ایک عمل کر لیا اور آپ کچھ دن ویٹ کرتے ہیں، اثر نہیں ہوا، تو دوبارہ کر سکتے ہیں، لیکن ایک بار کا کیا بھی اس عمل میں آپ کے لیے کافی ہو جائے گا۔ اور انشاءاللہ جو ناراض انسان ہے وہ ضرور واپس آئے گا، ضرور صلح کرے گا، اور پچھلی جو غلطی اس نے کر لی ہے آپ سے ناراض ہونے کی، غصہ کرنے کی، انشاءاللہ اس پہ پشیمان بھی ہوگا۔ بہت مجرب عمل ہے۔ آپ جائز رشتے میں، جو جائز رشتہ ہے جو آپ سے ناراض ہو گیا ہے، چاہے ماں باپ، بچے ہیں، بہن بھائی ہیں، میاں بیوی ہیں، کزنز ہیں، دوست ہیں، ان کے لیے کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ناراضگی ختم ہو جائے گی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کے ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کرنا ہے۔ روحانی اجازت کے لیے 41 ٹائم درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ہدیہ کر دیں۔ کومنٹس باکس میں انشاءاللہ لکھ دیں، آپ کو روحانی طور پر اجازت ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.